चश्मे सदन में मदीने से फासले तय करते हुए अल्लाह के इल्म का वारिस पहुंचा या नहीं पहुंचा? हम यही तो बता रहे हैं। चश्मे सदन में अल्लाह के इल्म का वारिस पहुंचा, बैठा हुआ है अली इब्न अबी तालिब, मेरा मौला बैठा हुआ है और बैठा है मसनद क़ज़ा पर। जाओ और देखो मस्जिद कूफा में वो तश्ते क़ज़ा भी बना हुआ है, दक्कतुल क़ज़ा भी बना हुआ है, जहां बैठकर अली फैसले करते थे। आ गई एक बूढ़ी औरत, आ गई और रोने लगी अली के सामने। अली ने कहा क्यों रोती है? अली के साहब साथ साथ बैठे हुए हैं। अली ने कहा क्यों रोती है? कहा मेरा बेटा मर गया। अली ने कहा बहुत अफसोस हुआ, अगर चाहती हो कि कफन दिया जाए तो हम तुम्हारी मदद करते हैं, तदफीन के लिए मदद करते हैं, किसी को भेज देते हैं। कहा नहीं, मैं इसलिए नहीं आई। कहा किस लिए आई हो? किस लिए आई हो? सब इसीलिए तो समझ रहे थे कि अली से कहेंगी कि आप चले बेटे की नमाज जनाजा पढ़ा दे। कम से कम उस बुढ़िया के अकीदे को तो देखो, उस खातून के यकीन को तो देखो, सलामत रहें, आप खुश रहे। कहती है कि या अली मैं इसलिए नहीं आई कि मुझे अपने बेटे के लिए गुस्ल और कफन का इंतजाम चाहिए या कब्र का इंतजाम चाहिए। अली ने मुस्कुरा कर कहा तो फिर क्या है? कहा या अली आप हुज्जत खुदा हैं, आप वारिस इल्म खुदा हैं, आप वसी नबी हैं, आप इमाम उम्मत है। कहा हाँ, तो चाहती क्या हो? कहा ये चाहती हूं कि या तो आप मुझे भी मौत दे दें या मेरे बेटे को जिंदा कर दें, या मेरे बेटे को जिंदा कर दें। अब समझ रहे हैं आप कहां कहां इल्म खुदा का इजरा और ऐलान हो रहा है, कहां कहां ऐलान हो रहा है। यह है अली जो वारिस इल्म खुदा है। अब देखिएगा अली की कैफियत नफ्स, देखिएगा अली की कैफियत इख्तियार और इख्तिदार देखिएगा। एक बार सारे असहाब खुश हो के अली को देखने लगे, खुश हो रहे हैं। बुढ़िया रो रही है, असहाब खुश हो रहे हैं। इसलिए खुश हो रहे हैं, सब समझ रहे थे कि अभी अली चलेंगे और जाएंगे, मुर्दे के सिरहाने बैठ जाएंगे, उसको ठोकर मारेंगे और उसे जिंदा करेंगे और हम अली के एक मौजज़े के गवाह बन जाएंगे, हम अली के एक मौजज़े के गवाह बन जाएंगे। अली अपनी जगह बैठे रहे और असहाब इंतजार करते रहे कि अली जा रहे हैं या नहीं जा रहे। अली बैठे रहे, बैठे रहे। एक बार उस खातून को नजदीक बुलाया, कहा मेरे करीब आ जाओ। वो करीब आई, कहा सुनो, अपने बेटे के मुर्दे के सराहने जाना और उसका शाना हिला के कहना तुझे अली इब्न अबी तालिब ने जिंदा तलब किया। जीते रहे आप, सलामत रहे। तवज्जो है सबकी, खुदा आपको सलामत रखे। जैसी समातें आपकी है, गुफ्तगू आगे बढ़ रही है। बैठे हुए अली दक्कतुल क़ज़ा पर, अभी तो एक गोशा हवाले किया है, अब कुरान की तफसीर वतुकल्लिम बिहिल मौता, कि इसी कुरान के इल्म के जरिए मुर्दों से बातें की जा सकती हैं, मुर्दों से बातें की जा सकती हैं। वला अन्ना कुरानन सय्यरत बिहिल जिबाल व क़ुत्तिअत बिहिल अर्ज़ व कुल्लिमा बिहिल मौता, हाँ इससे मुर्दों से बातें की जा सकती हैं। अली है अली, जाके पढ़ो, कोई गढ़ी हुई रिवायतें नहीं है। हमारे यहां तो शेरों का घराना मौजूद है जिसमें सब के सब शेर हैं, सब के सब असद हैं। हमें कहीं से रिवायत गढ़ने की और वजह करने की जरूरत नहीं, इसलिए कि हमारे आले मोहम्मद ने बड़े अजीम हवालों से वो रिवायतें हमारे हवाले कर दी। और चश्मे फलक ने भी देखा, चश्मे खिलकत ने भी देखा, चश्मे बशर ने भी देखा। और ये बात लिखी हुई है, जाके पढ़िएगा जो कहने जा रहा हूं। एक नौजवान आ गया और बैठा हुआ है, बैठने वाला बैठा हुआ है, समझे ना, बैठने वाला अपनी मसनद पे बैठा हुआ है। नौजवान आया, कहा मैं एक कजिया लेकर आया हूँ। कहा क्या कजिया है? कहा बात यह है कि मैं कूफे का रहने वाला हूँ और मेरा बाप जो है मदीने में, मेरे बाप का इंतकाल हो गया, मैं उसका तन्हा वारिस हूँ और मैं अरसे दराज से कूफे में, और अब मैं चाहता हूँ कि उसकी विरासत मुझे मिल जाए। कहा तो क्या मसला है? कहा मैंने सुना यह है कि मेरे बाप की विरासत हुकूमत वक्त ने अपने कब्जे में ले ली, बहक सरकार जब्त हो गई है, इसलिए कि वारिस जब नहीं था तो हुकूमत ने वो विरासत जो मेरे बाप की विरासत थी, जिसका वारिस मैं हूं, हुकूमत ने अपने कब्जे में ले लिया है। अब चूंकि अदालती निज़ाम है, अब अजीम बात कहने जा रहा हूं और मैं आपको देख रहा हूं कैसे आप इसको वसूल करेंगे। ये जो अदालती निज़ाम है, रोक रहा हूं बात, ये जितना हमारे यहां अदालती निज़ाम है ये चलता है गवाहों पर, गवाहों पर चलता है नहीं चलता। अब मसला यह है, अगर शायद यहाँ वकला भी बैठे हों, और वकला क्या, आप तो सब भुगते हुए हैं, सब कुछ जितने भी लोग हैं सब अदालतों का निज़ाम तो जानते हैं। मसला यह है कि जब आप कोर्ट जाएंगे, अदालत जाएंगे, तो अदालत के बाहर कुछ गवाह अपने आप को बेचने के लिए तैयार खड़े रहते हैं। गवाह बिक रहे होते हैं, बिक रहे होते हैं। कुछ गवाह होते हैं कि जिनका काम ही होता है कि उनको गवाही देना,
ہاں بھائی یہ دیوانی کیس ہے، اس کے پیسے اتنے ہوں گے، ہاں بھائی گواہی دے دیں گے. ہاں بھائی یہ جو ہے فوجداری مقدمہ ہے، اس کے اتنے پیسے ہوں گے. بھائی یہ قتل کا مقدمہ ہے، ہاں بھائی اس کے پیسے. اب اس گواہ کو پتہ ہی نہیں کہ واقعہ کہاں ہوا ہے، ہوا بھی ہے نہیں ہوا ہے. وکیل نے اس کو پیسے دے دیے اور وہ کہتا ہے کہ میں آ کے گواہی دے دوں گا. ٹھیک ہے. اب دو گواہ وہاں سے چلے جو بک چکے ہیں، جو اس وقت موجود ہی نہیں تھے موقع واردات پر. جج بیٹھا ہوا ہے منصفی کی کرسی پر. ہاں بھائی کیا کیس ہے؟ انہوں نے کہا ادھر سے یہ، ادھر سے یہ. گواہ ادھر سے آ گئے. دونوں گواہ جو بکے ہوئے ہیں، جو جھوٹے گواہ ہیں، جو صادق گواہ نہیں ہیں، جو امین گواہ نہیں ہیں، انہوں نے کہا ہم موجود تھے اور اس آدمی نے قتل کیا. دو گواہ آ گئے. عدالت کا نظام ہے گواہوں پر ہی فیصلے کیے جاتے ہیں. کہا بھائی جج نے کہا دو گواہ آ گئے، ہاں آ گئے. ٹھیک ہے بھائی انہوں نے گواہی دے دی. ٹھیک ہے فیصلہ ہو گیا، اس کو پھانسی لگائی جائے گی. اب بیچارہ جو مجرم نہیں ہے، جو بے قصور ہے، وہ پھانسی پہ چڑھ گیا. اب جج کیا کرے؟ اس نے تو گواہوں پر فیصلے کر دیے نا میرے بھائی. دو گواہ آ گئے جھوٹے گواہ، جج نے فیصلہ کر دیا، لکھ دیا، اس نے قلم توڑ دیا، پھانسی. اب اگر کوئی ایسا جج بیٹھا ہو کہ جیسا جج اللہ چاہتا ہے، آ جائیں میرے ساتھ. اب کوئی ایسا منصف ہو جیسا منصف اللہ چاہتا ہے، تو وہ تو آج تک میسر نہیں ہوگا، اس لیے کہ وہ دور تو گزر گیا اور 11 ادوار میں امت نے انہیں تسلیم ہی نہیں کیا. جو منصف اور جو حکم اللہ نے امام معصوم کی صورت میں بھیجے تھے، اب وہ آخری جو ہے وہ پردہ غیب میں، اس تک ہماری رسائی ہی نہیں ہے. اب لے دے کے یہ ٹٹپونجیا نظام جسے عدالتی نظام کہتے ہیں ہمارے پاس، وہ رہ گیا ہے جو گواہوں پہ چلتا ہے. ٹھیک ہے، یہ لنگڑا نظام جو گواہوں پہ چل رہا ہے. حالانکہ جج کو بھی معلوم ہے کہ باہر گواہ بکتے ہیں، اس لیے کہ جج اللہ کی طرف سے جج بن کے نہیں آیا تھا، وہ بھی پہلے وکیل تھا. کیا سن رہے ہیں؟ وہ جج بھی پہلے وکیل تھا. اس نے بھی یہی کیا ہوگا جو اس کے سامنے وکیل کر رہے ہیں. اس نے بھی کسی جج کے سامنے یہی کیا ہوگا نا بھائی. باہر سے دو گواہ جو ہیں وہ ہائر کر لیے ہوں گے جب یہ وکیل رہا ہوگا، اور اب یہ جج بن گئے اور انہوں نے دو گواہوں کی گواہی پر فیصلہ دے دیا. اب بتاؤ، اب ہے سوال، اب بتاؤ کہ اس دور کا جج کیسے فیصلہ کرے کہ سامنے والا سچا گواہ ہے یا نہیں؟ ہے نا؟ اب بتاؤ کہ سامنے والا سچا گواہ ہے یا نہیں. اس دور کا منصف، اس دور کا قاضی، اس دور کا چیف جسٹس کیسے فیصلہ کرے؟ اس لیے کہ وہ تو گواہوں کی گواہی پر یقین کر کے اس نے فیصلہ کر دیا. تو اب پوچھنا یہ ہے کہ کیا رسول اللہ کو یہ سب نہیں معلوم تھا کہ ایک دور ایسا آئے گا جب اللہ کا بنایا ہوا پردہ غیب میں چلا جائے گا اور دنیا جو ہے وہ اپنے بنائے ہوئوں پر بھروسہ کرے گی، اپنے بنائے ہوئے نظام کے تحت چلے گی، اور پھر یہ مشکل میں گرفتار ہو جائیں گے. بے قصوروں کو قصوروار ٹھہرایا جائے گا، بے قصوروں کو پھانسی دی جائے گی. رسول اللہ کو بھی تو معلوم تھا نا. تو رسول اللہ کو کرو سلام، اس بات پر سجدہ ریز ہو جاؤ کہ رسول اللہ نے اس کا بھی حل بتایا، اور میں حل بتانے جا رہا ہوں. اور اگر حل آپ تک پہنچ جائے تو وہ جب پہنچ جائے تو واپس مجھے بھی بتائیے گا کہ حل پہنچ گیا. رسول کو جھک جھک کر سلام کرو. اس دن کے لیے رسول نے حل بتایا کہ اگر کسی کی صداقت کو جاننا چاہو کہ یہ سچا ہے یا جھوٹا ہے، یہ سچ بول رہا ہے یا جھوٹ بول رہا ہے، یہ امانت دار ہے یا دیانت دار ہے، تو رسول اللہ کے صحابیوں سے بھی پوچھ لینا. رسول اللہ سے تو بعد میں پوچھنا. ابو سعید خدری کی روایت سامنے موجود ہے، جیسے ہی پہلا لفظ کہوں گا آپ پہنچ جائیں گے. رسول اللہ سے تو بعد میں پوچھنا، رسول اللہ کے صحابیوں سے پوچھنا. اے اصحاب رسول، ذرا وہ طریقہ تو بتائیے کہ جس طریقے کو اپنا کر ہم کسی کی بھی صداقت کو جانچیں کہ یہ سچا ہے یا جھوٹا ہے، یہ امانت دار ہے یا خیانت دار ہے، یہ مومن ہے یا منافق ہے. تو ابو سعید خدری جلیل القدر صحابی، صحاح ستہ کی کتاب میں روایت موجود کہ وہ کہتے ہیں جب ہم آپس میں بیٹھے ہوتے تھے اور کوئی راز کی بات کرنا چاہتے تھے اور ہمیں شک ہوتا تھا، ایسا تو نہیں کہ ہمارے درمیان کوئی جھوٹا اور کوئی منافق بیٹھا ہو. بھائی اتنی مشہور روایت ہے کہ ہم دیکھنا چاہتے تھے کہ ہمارے درمیان ایسا تو نہیں کہ کوئی جھوٹا یا کوئی منافق بیٹھا ہو. تو ہم منافق کو پہچاننے کے لیے، جھوٹے کو پہچاننے کے لیے، بددیانت کو پہچاننے کے لیے ذکر علی شروع کر دیا کرتے تھے.
جس کے چہرے پر مسکراہٹ آ جاتی ہم سمجھ لیتے یہ سچا ہے, ہم سمجھ لیتے یہ مومن ہے, ہم سمجھ لیتے یہ امانت دار ہے. جس کا چہرہ بن جاتا, جس کی جبین پر شکن آ جاتی, ہم اس کے سامنے راز بیان ہی نہیں کرتے تھے. لو بات ہی ختم ہو گئی, لو بات ہی ختم ہو گئی. اگر ہماری بات پہ یقین نہیں ہے تو اصحاب کی بات پہ یقین کر لو. یہ روایت لے کے جاؤ چیف جسٹس کے سامنے اور یہ روایت بیان کرو اور ہر جج سے کہو کہ رسول اللہ تو طریقہ بتا گئے مومن اور منافق کو پہچاننے کا, رسول اللہ تو طریقہ بتا گئے جھوٹے اور سچے کو پہچاننے کا. تو اب کم از کم ہر جج کو کم از کم 40 فضیلت علی کی یاد ہونی چاہیے کہ جیسے ہی گواہ آئے جج علی علی کرنا شروع کر دے. اگر گواہ خوش ہو جائے تو سمجھ لینا سچا ہے. پتہ نہیں میری بات پہنچی ہے نہیں پہنچی؟ بھائی آج کا موضوع ہے نا, ہمارے درمیان میں تو باتیں چل رہی ہے نا. دیکھ رہے ہیں آپ کے فیصل رضا عابدی کے ساتھ جو ہو رہا ہے, تو بات تو ہوگی نا عدالتی نظام پر.